बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू girls.com। और सर्दियों की आमद है, बल्कि सर्दियां आ चुकी हैं और खूब ज़ोरों शोर से चल रही हैं। तो बहुत ज़्यादा ठंड है, 2 दिन से बादल हैं और खूब धुंध है। तो अभी तकरीबन 1 बज चुका है और 1 बजे दोपहर का 1 बज चुका है और अभी तक अच्छी खासी ठंड है और शदीद धुंध पड़ी है। तो अब घर में बैठे तो यही कुछ हो सकता है कि हम मज़े सी रेसिपीज़ को ट्राई करते रहें और मज़ेदार सी चीज़ें हम लोग करें फॉलो। तो आज हम बनाएंगे पोटैटो के जो होते हैं पकोड़े, बहुत ही ज़बरदस्त और बिल्कुल सिंपल स्टाइल है, लेकिन जिस स्टाइल में हम लोग इसको पकाएंगे वो बहुत यूनिक है। और यकीन करें कि चंद चीज़ें हैं हमारी किचन की, लेकिन इनका बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट आने वाला है, बहुत ही ज़बरदस्त इसका जायका आएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ आते हैं। यहाँ पर मेरे पास अदरक और लहसुन का पेस्ट है। ये हम अपनी जो है जायके के और ज़रूरत के मुताबिक इसको हम यूज़ करेंगे अपनी रेसिपी के अंदर। यहाँ पर धुले हुए आलू हैं, अभी इनको मैंने क्रश करना है और छीलना है। तो यहाँ पर मेरे पास धनिया है, चंद हरी मिर्चें हैं, छोटे से साइज की प्याज है। यहाँ पर बेसन है मेरे पास 1 कटोरी, और सॉल्ट है, गरम मसाला पाउडर है। यहाँ पर मेरे पास हल्दी पाउडर है और यहाँ पर है जनाब कुटी हुई लाल मिर्च और साथ में धनिया पाउडर है। तो सबसे पहले हम ऐसे करेंगे कि हम अपने जो पोटैटोज़ हैं उनको छीलेंगे और उनको क्रश करेंगे। जी जनाब, आलू हमने देखे हैं, छील लिए हैं और इसको वॉश भी किया है। अच्छा जी, अभी हमारे पास 2 ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन हमारे पास ये है छोटा वाला क्रशर, और एक ये बड़े वाला। तो अगर अब आपके चॉइस है कि आपको कौन से वाला चाहिए। इसमें ये होगा कि बहुत छोटे छोटे से पीसेस होंगे इसके, लेकिन बहुत बारीक, और इसमें जो है थोड़े मोटे पीसेस होंगे, और ये जो है सेम इसी साइज में है, लेकिन इसके ये है कि इसके पीसेस लंबे लंबे से कट होंगे। तो मैं ये वाला यूज़ करने वाली हूँ। इसको हम यहाँ पर रखते हैं और इसको स्टार्ट करते हैं। हमें चाहिए एक प्लेट, और इसको जगह को खाली करते हैं थोड़ा सा, और इसमें हम जो हमारे जितने भी पोटैटोज़ हैं इनको हम इस साइज में क्रश करेंगे। यहाँ पर इस तरह, ये देखिए, ये इस तरह इसके लंबे लंबे से स्लाइस बनते जाएंगे। ये देखिए इस तरह के। छोटे क्रशर में ये है कि उसमें बहुत ये छोटे छोटे मिनी से होते हैं, तो वो फिर आपकी अपनी चॉइस है, कोई इशू नहीं है, आप वो वाला यूज़ कर लें, लेकिन मुझे ये थोड़े से लंबे अच्छे लगते हैं तो मैं ये वाला करूँगी। जी जनाब, देखिए ये कुछ इस कंडीशन में है, और हमें सेम ऐसे ही प्यारे प्यारे लंबे लंबे से इसको क्रश करना था। देखिए बहुत ही खूबसूरत, मेरा तो ऐसे ही दिल इतना ललचा रहा है देखकर। माशाल्लाह, देखिए कितने प्यारे माशाल्लाह लग रहे हैं। और ये देखिए, तो चलें अभी इसमें हम फिर बाकी मसाले वगैरह ऐड करते हैं। सबसे पहले हमारे पास जो ऑनियन और हरी मिर्चें हैं इनको हम करेंगे चॉप, और ऑनियन को भी सेम हम इसी तरह क्रशर की मदद से यहाँ पर इसको सेम इसी तरह हम करेंगे क्रश। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त इसका जायका इसमें आएगा। अच्छा, आप इसको क्रश भी कर सकते हैं ऑनियन को, लेकिन मुझे कुछ ऐसा लगा कि मुझे इसको यहाँ पर बारीक स्लाइस में काट लेना चाहिए। ये देखिए ये भी बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन सिर्फ ये था कि वो बहुत ज़्यादा उसमें पानी छोड़ेगा, और ये जो है ये हम लोग इसको बिल्कुल बारीक बारीक इसमें सेम उसी कंडीशन में इसको हम इसमें क्रश कर लेंगे। ये देखिए, ये मैं आपको अभी करके सारा दिखाती हूँ। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त। जी ये देखिए, ये बिल्कुल बारीक बारीक हमने इसको कर लिया है क्रश। अब इसको भी हम जो है हमारे पास आलू हैं इनके अंदर हम इसमें मिक्स करेंगे। ये देखिए माशाल्लाह
کتنا پیارا لگ رہا ہے، یہ دیکھیے۔ ابھی اس کے اندر ہم کیا ایڈ کریں گے، جو ہمارے پاس دھنیا ہے، سبز دھنیا، وہ اس میں ڈالیں گے، اور ساتھ میں ہم اس میں ڈالیں گے ہری مرچیں، ان کو بھی ہم اچھے سے چاپ کر لیتے ہیں۔ یہ ہری مرچیں بہت باریک باریک، اگر آپ کو ضرورت ہے باریک باریک کاٹ سکتے ہیں، اور چاہیں تو تھوڑی موٹی کر لیں ان کو۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ، دیکھیے کتنی دیر۔ ماشاءاللہ ساری ہم نے ان کو کر لیا ہے چوپ، اور ان کو ہم کریں گے مزید باریک۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ ان کو ہم نے باریک کر لیا ہے، اور یہ بھی جو ہے ہماری اس میں پیاز میں ایڈ ہو جائیں گی۔ دیکھیں ماشاءاللہ اب یہ 3 چیزیں ہو گئی ہیں ہمارے پاس۔ ہم نے یہاں پر کرش کیے آلو، اس کے بعد ہم نے پیاز کو بھی سیم اسی طرح لمبا لمبا سے اس میں باریک کاٹ لیا، اور جو ہری مرچیں ہیں ان کو ہم نے باریک پیس لیا ہے۔ تو ابھی ہمارے پاس رہ گیا دھنیا، تو اب ہم دھنیا کو کرش کریں گے۔ ابھی دھنیا ہم کریں گے کرش، بہت باریک باریک اس کو کاٹیں گے۔ اس کو تھوڑا سا مزید اور کر لیں گے باریک۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنا پیارا، اور اس کی دھنیا کی خوشبو بہت زبردست۔ ابھی اس کو بھی ہم ڈالیں گے، ہمارے پاس جو باقی چیزیں تھیں ان میں ہم ایڈ کر دیں گے۔ اس میں سارا دھنیا بھی چلا گیا۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے کتنا زبردستی اور خوبصورت سی لک آ رہی ہے، دیکھیں ماشاءاللہ۔ چلیں اب اس کو مکس کرتے ہیں، سارے انگریڈینٹس اس کے اندر ڈالتے ہیں۔ جی جناب، سب سے پہلے ہم نے باؤل لیا ہے، باؤل میں رکھیں گے اپنی پیاری سی چٹنی، چٹنی کے اندر ڈالیں گے جو ہمارے پاس بیسن تھا وہ اس میں، اور اس کو ہم چھان لیں گے۔ جی جناب، یہ رہا ہمارا بیسن۔ اب اس میں باقی چیزیں ڈالیں گے۔ ہمارے پاس ادرک اور لہسن کا پیسٹ ہے، تو یہ ہم اس میں 1/2 چمچ ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دیکھیے، یہ بہت جو ہے نا ہمارے پکوڑوں کے اندر ادرک اور لہسن بہت ضروری ہے، ادرک نہ بھی ہو لہسن ضرور اس میں ایڈ کریں۔ یہ لیجیے، اور اتنا اس کا خطرناک قسم کا رزلٹ ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، بہت ہی لذیذ، بہت مزیدار۔ اچھا جی، اب ہمارے پاس ہے کٹی ہوئی مرچیں، تو چونکہ ہم نے اس میں سبز مرچیں بھی ایڈ کرنی ہے، اس لیے ہم کٹی ہوئی مرچیں صرف 1/2 چمچ لیں گے۔ یہ بہت زیادہ شارپ ہیں، اس لیے میں ان کی کوانٹٹی کم رکھ رہی ہوں۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس دھنیا پاؤڈر، یہ بھی 1/2 چمچ۔ جو سالٹ ہے وہ ہم لیں گے حسب ذائقہ، فی الحال اتنا ہی 1/2 چمچ، لیکن بھر کے نہیں، تھوڑا کم۔ اور گرم مسالہ ہے، یہ بھی تقریباً 1/2 چمچ۔ یہ ساری چیزیں بھر بھر کے نہیں ڈالنی، آپ نے ہلکے ہاتھ سے بس۔ اور یہاں پر ہلدی ہم نے صرف ڈالنی ہے جو پیاری سی لک آنی چاہیے اس کے لیے، تو یہ 1/2 سے کم ہے تھوڑا۔ اچھا جی، ساری چیزیں اس میں آ چکی ہیں۔ ابھی ہم کیا کریں گے کہ اس میں ہم ڈالیں گے تھوڑا سا کھانے کا سوڈا، بیکنگ پاؤڈر۔ اب ڈال لیں اس میں، یہ تقریباً 1/4 یہ اس میں چلا گیا۔ اور اب جناب آگے باری ہے ان سب چیزوں کو ہم پہلے ہی مکس کریں گے۔ اسپیچولا کی مدد سے اس کو آپ نے سب مکس کر لینا ہے۔ اچھا جی، یہ مکس ہو چکا ہے آلموسٹ۔ اب اس میں باری ہے پانی کی، اس پہ پانی ایڈ کریں گے، اور لیکن اس کو ہم نے گاڑھا سا رکھنا ہے، بہت زیادہ اس کو ہم نے پتلا نہیں کرنا ہے، کیونکہ اس میں ابھی آلو ایڈ کرنے ہیں، تو اس کی وجہ سے جو ہے نا بہت زیادہ یہ سافٹ ہو جائے گا، پتلا ہو جائے گا، تو اس کو ہم نے گاڑھا ہی رکھنا ہے۔
یہ ہو چکا ہے. ابھی اس میں ساری سبزیاں ساری سبزیاں بول رہی ہوں, ہمیں صرف پوٹیٹو ہی چاہیے. جو ہم نے وہ مکسر بنایا ہے پوٹیٹو اور دھنیے کا, اور ساتھ میں ہم نے جناب اس میں ڈالا تھا پیاز, ہری مرچیں, تو یہ ایڈ کرتے ہیں. یہ سارا کچھ اس کے اندر آ گیا. یہ سارا کچھ اس میں ہم نے ڈال کر ان کو کر لیں گے بہت اچھے سے مکس. یہ دیکھیے جی, یہ کچھ اس طرح کا اس کا مکسچر بن چکا ہے. یہ دیکھیے. ابھی ہم کیا کریں گے کہ اس کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑیں گے, 10-15 منٹ کے لیے. اس کے بعد پھر ہم اس کو بنانا سٹارٹ کرتے ہیں. جی گیس, گھی رکھ دیا ہے. ابھی ہم کریں گے اپنے پکوڑے جو ہے بیسن کو فرائی. جی جناب, گھی ہو چکا ہے ہمارا گرم. اس میں ہم آرام سے رکھیں گے مقدار میں, جتنے سائز میں آپ کو چاہیے آپ اتنے بنا لیجیے. دیکھیے, جو چھوٹے ہوں گے تھوڑے وہ ذرا زیادہ اچھے لگیں گے. اسی طرح یہ سارے اس کے اندر ڈال دیں گے. جی یہ ہو چکے. ابھی ہم اس کو پلیٹ میں نکالتے ہیں. دیکھیے سیم اسی طرح سارے 1 بائی 1 ہم بناتے جائیں گے اور اس کو ڈش میں نکالتے جائیں گے. یہ دیکھیے مزیدار سے پکوڑے ریڈی ہیں. جی جناب, لیجیے ہمارے مزیدار سے آلو کے پکوڑے ریڈی ہیں. آئی ہوپ آپ کو پسند آئیں گے اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی. اپنا اور دوسروں کا بہت سا خیال رکھیں اور مجھے رکھیں اپنی دعا میں یاد. تب تک کے لیے اللہ حافظ.